व्यूअर्स अब आ जाते हैं मेन स्टेज की तरफ वापस, जहाँ पे हमारे रिनाउंड रिलीजियस स्कॉलर्स, हमारे उस्ताद हमारे साथ हैं, दोनों बहुत ही फेवरेट पर्सनालिटीज आप सबके, मुफ्ती ताहिर तबस्सुम साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। एंड अलामा करामत अब्बास साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। हम बात कर रहे हैं चैरिटी की, और मैं क्या बात करूंगी, आप लोग हमें गाइड करेंगे। मुफ्ती साहब आपसे बात शुरू करते हैं। चैरिटी, ये अंग्रेजी का वर्ड जो है, इसका इस्लाम में क्या तस्वुर है? व्हाट इज चैरिटी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये दर हकीकत इस्लाम का इकनॉमिक सिस्टम है, मुआशी निज़ाम है। ये दौलत की सर्कुलेशन और इर्तिकाज़ दौलत की नफ़ी करता है। गरीब को गरीब तर और अमीर को अमीर तर होने से रोकता है। जिस तरह आप यूँ समझ लीजिए कि इधर टैक्सेस का निज़ाम है, लेकिन फ़र्क इसमें बहुत बड़ा फ़र्क ये है कि यहाँ तो लोग मजबूर होकर टैक्स देते हैं और छुपाने की कोशिश करते हैं। ये जो इस्लाम के अंदर चैरिटी, उसकी बेशुमार आगे अक़साम हैं, जिसमें सदक़ात वाजिबा भी हैं, सदक़ात नाफिला भी हैं, ज़कात है, सदका है, खैरात हैं। तो उसके अंदर बंदा मसरूर होकर और अपने रब को राज़ी करने के लिए, जन्नत हासिल करने के लिए, ये उसके अंदर एक बहुत बड़ा रूहानी पहलू होता है। और जिस मुआशरे ने इस्लाम के इस निज़ाम मईशत को अपनाया है, फिर इस चश्मे फलक ने वो दौर भी देखा है हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में, जब लोग पैसे ज़कात के हाथों पर लेकर फिरते थे, उन्हें कोई मुस्तहिक नहीं मिलता था। बेशक। और मैं पूरी जिम्मेदारी से ये कहता हूँ कि अगर आज मुस्लिम ममालिक, इस्लामी मुआशरा जो है, वो अल्लाह का दिया हुआ ये ज़कात व सदक़ात का निज़ाम अपना ले और हर बंदा दयानतदारी के साथ अपने रब की बारगाह में जवाबदही के तसव्वुर से पूरे अपने माल की ज़कात अदा कर दे, तो मुआशरे के अंदर कोई फ़कीर ना रहे, कोई गरीब ना रहे, कोई मोहताज ना रहे और कोई भूखा ना सोए। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में ये फरमाता है, वफ़ी अमवालिहिम हक़्क़ुन लिस्साइल वल महरूम। फरमाया, ये जो हम मालदारों को माल देते हैं, दौलत देते हैं, तो वो मत समझें कि ये उनका इस्तेहकाक है। ये जी आप कुछ कहना चाह रही हैं? ये एक आपने इतनी इम्पोर्टेंट चीज़ मुफ्ती साहब कही, जो आप हमेशा कहते हैं, और आपने ही बहुत अरसा पहले एक और चैनल पे ये बात मेरे सामने कही थी, और मैं हर बंदे को आपका नाम लेके ये बात रिपीट करती हूँ कि हमेशा जो मुस्तहिक या गरीब होता है, उसको कहा जाता है कि ये तुम्हारी आजमाइश है। हाँ। तो अमीर की भी तो आजमाइश है कि जो है वो दो। यही है, उन्हीं की आजमाइश है असल में। यहाँ हमारे नाजरीन हुकूक और फ़राइज़ तो सुनते रहते हैं ना, कि एक बंदे का जो हक होता है वो दूसरे पर फ़र्ज होता है। जिस तरह औलाद के जो हुकूक हैं माँ बाप पर फ़र्ज हैं, और माँ बाप के जो हुकूक हैं वो औलाद पर फ़र्ज हैं। तो अल्लाह ये फरमाता है कि मालदारों के माल में हमने साइलीन और महरूमीन का हक रखा है। तो इसका मतलब यह है कि मालदारों के ऊपर वो फ़र्ज है, लिहाजा आजमाइश तो उनकी है। अगर कोई मालदार वसूल कर रहा है, मुस्तहिक, कोई साइल, कोई फ़कीर, अगर वो ज़कात का माल ले रहा है, अगर वो जेन्युइन मुस्तहिक है, तो उसको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। वो अपना हक वसूल कर रहा है, और ना देने वाले को एहसान जतलाने की ज़रूरत है कि वो उसको उसका हक दे रहा है, एहसान नहीं कर रहा है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है कि वल्लज़ीना यकनज़ून अज़्ज़हब वल फ़िद्दा वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह। फरमाया, जो माल जमा कर कर के रखते हैं, सोना और चांदी, जो तिजोरियाँ भरते हैं, जो लॉकर्स बना लेते हैं, जो अकाउंट्स पे अकाउंट्स, एक फैक्ट्री से दूसरी फैक्ट्री, ये दुनिया का माल यही रहेगा। सैयदना फारूक आज़म की बात पे ख़त्म करता हूँ। एक बंदा उनके पास बैठा हुआ था, ताबई था, और उसने पूछा कि हुजूर ये बताइए कि जाहिल कौन होता है? आपने, फारूक आज़म ने उससे पूछा कि जाहिल कौन होता है? तो उसने कहा, जी जो दुनिया के लिए अपनी आकबत बर्बाद कर दे। आपने फरमाया, फिर उससे बड़ा जाहिल अजहल कौन होता है? उसने कहा, जी मुझे नहीं पता। आपने फरमाया, जो दूसरों के लिए अपनी आकबत बर्बाद कर दे, यानी माल जमा करता रहे, छोड़ के चला जाए, उस पर अयाशी दूसरे कर रहे होते हैं, हिसाब इसको देना पड़ता है। लिहाजा अगर किसी को दौलत मिली है, वो अपॉर्चुनिटी ले, राह खुदा में खर्च करके अपनी आकबत बना ले। लेकिन अलामा साहब, एक बात, इसी बात को कंटिन्यू करते हुए, और आपने ऑफ कोर्स जो भी ऐड करना है ज़रूर कीजिएगा, हमें तो कहा गया है कि एक हाथ से दो तो दूसरे हाथ को पता ना चले। यहाँ पे तो एक
پھوٹی کوڑی دے رہے ہوتے ہیں کسی کو اور سوشل میڈیا پہ لگا کے اتنا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں. یہ بھی کیا چیریٹی ہوتی ہے؟ اللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑا اہم سوال آج کے عنوان سے. دیکھیے دو چیزیں ہیں جو مفتی صاحب نے بڑا سیر حاصل گفتگو کی. ایک یہ ہے کہ جس کے پاس نہیں اس کی برداشت کا امتحان ہے, اور جس کے پاس ہے اس کی سخا کا امتحان ہے. بے شک. یعنی جو دے رہا ہے وہ اس بات کا امتحان دے رہا ہے کہ اللہ کے دیے ہوئے سے وہ اللہ کے راستے میں کیا خرچ کر رہا ہے, اور جس کے پاس نہیں ہے, جو محروم مال ہے, اس کا امتحان یہ ہے کہ کیا یہ ان حالات میں بھی اپنے اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. یہ دونوں کا امتحان ہے, صرف ایک کا نہیں ہے. اب میں آتا ہوں آپ کے سوال کی طرف. جناب امیر علیہ السلام مولا علی علیہ السلام نے, جن کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ انا مدینۃ العلم وعلی بابوہا, تو میرے مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ انسان اتنا اجلت باز ہے, یہ اتنے دعوے کر رہا ہے کہ میں یہ مصروف ہوں, میں اس کام پہ لگاؤں, میں اس کام پہ لگاؤں, اور وہ اپنی مصروفیت میں بھول چکا ہے کہ اس کا کفن بازار میں آ چکا ہے. اللہ اکبر. اس کا کفن بازار میں آ چکا ہے, وہ اپنی اجلت میں یہ بھول چکا ہے کہ اس نے اپنے اللہ کی طرف واپس جانا ہے. بے شک. اللہ نے ظاہری عبادت کوئی بھی جو ہو, اللہ نے صاف قرآن میں فرمایا کہ میں بعض لوگوں کی نمازیں ان کے منہ پہ ماروں گا, حالانکہ اتنی بڑی عبادت ہے نماز, لیکن اگر وہ بھی دکھاوے کی پڑی جائے تو اللہ فرماتا ہے وہ بھی تمہارے منہ پہ ماروں گا. تو خیرات ہو, صدقہ ہو, زکوٰۃ ہو, جس میں دکھاوا ہو. اسی لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حدیث پاک فرمائی نا کہ انما اعمال بالنیات, ہر عمل کا دار و مدار تمہاری نیت پر ہے, ظاہر پہ نہیں کہ تم کس نیت سے کر رہے ہو. اللہ فرماتا ہے قرآن مجید میں یہاں تک حکم ہے کہ مجھ تک نہ گوشت پہنچتا ہے نہ خون پہنچتا ہے, بلکہ وہ نیت پہنچتی ہے جس سے تم قربانی دیتے ہو. تو ہر کام کی نیت اللہ دیکھتا ہے. جو اس نیت سے کرتا ہے کہ میں یہ ڈھنڈورا پیٹ رہا ہوں پیسے دے کر دنیا کو دکھاؤں, اس کے اللہ کے ہاں اس کی کوئی قابل قبول نہیں ہے. دنیا میں تو اسے چار بندے کہہ لیں گے کہ جی کیا بات ہے, یہ بڑے سخی ہیں, انہوں نے اتنے پیسے بانٹ دیے, آج انہوں نے اتنے دسترخوان سجا لیے. اللہ فرماتے ہیں میرے ہاں اس کی کوئی اوقات نہیں ہے, میں تو تمہارے باطن کی نیت کو دیکھ رہا ہوں کہ کیا تم نے اللہ کے بندوں کو بندہ سمجھ کر اور اپنے آپ کو اللہ کا بندہ سمجھ کر اپنا فرض پورا کیا ہے. اس کا یہاں پہ ہم بریک کی طرف جائیں گے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ جانیں گے ویورز کہ چیریٹی شروع کہاں سے ہوتی ہے, کہ پہلے کس کو دینا ہے, پھر کس کو دینا ہے, پھر کس کو دینا ہے. اور اگر بائی چانس کوئی راہ آپ کی کراس کرتے ہوئے کوئی انسان پرابلم میں ہو تو کیا اس کا فرض گھر والوں سے پہلے بنتا ہے؟ ہم یہ جانیں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک فرام دا بریک ویورز. آپ دیکھ رہے ہیں النور اورچرڈ پریزنٹس نور رمضان, اور ہمارے رمضان المبارک کو اور نورانی بنانے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے دو رناؤنڈ ریلیجس اسکالرز نے, ہمارے بہت ہی پیارے بھائی مفتی طاہر تبسم اینڈ علامہ کرامت عباس. ہم بات کریں چیریٹی کی. مفتی صاحب آپ سے اب اس بات کو آگے, ہماری چیریٹی کا, ہمارے زکوٰۃ, صدقہ, خیرات, اس کے سب سے پہلے حقدار کون ہے, اور پھر کس طرح یہ چیز ایکسٹینڈ کرتی ہے, مطلب کس کس کو ہم نے کیا کیا دینا ہے؟ دیکھیے جو صدقات واجبہ ہے نا, جن میں زکوٰۃ ہے, جن میں کفارے کے صدقے ہیں, قسم کا کفارہ ہے, جو صدقات واجبہ کہلاتے ہیں, ان کے مصارف تو قرآن پاک نے بالکل بیان کر دیے, ڈکلیئر کر دیے. قرآن پاک میں کہا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل. یہ 8 مصارف ہیں. ان میں سے ایک ساکت ہو گیا, فقیر ہیں, مسکین ہیں, مسافر ہیں, محتاج ہیں, مقروض ہیں. یہ مصارف قرآن پاک نے بیان کیے. آغاز کہاں سے کرنا ہے, آپ کے سوال کا مطلب اصل یہ ہے. قرآن پاک میں دوسرے مقام پر یہ بتایا گیا, بلکہ جہاں بھی خرچ کرنے کی بات ہوئی نا, جہاں بھی اللہ نے خرچ کرنے کی بات کی ہے تو سب سے پہلے ذوی القربا کو رکھا ہے, قریبی رشتہ داروں کو, اعزا و اقربا کو, جو بلڈ ریلیشنز ہیں ان کو سب سے پہلے رکھا ہے. لہذا آغاز وہاں سے کرنا. اس میں صرف ایک بات اتنی ہے کہ جو ماں باپ ہیں بندے کے اور جو اولاد ہے, اولاد کی اولاد, اس کو کہتے ہیں اصول اور فروع. یعنی ماں باپ اس سے اوپر, دادا نانا, اسی طرح اولاد, اولاد کی اولاد. اصول اور فروع کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی
وہ تو آپ کے براہ راست کفالت میں ہے، آپ کی ریسپانسبلٹی ہے ان پر خرچ کرنا. دائیں بائیں رائٹ لیفٹ جو ہے آپ کے جو بھائی ہیں، بھتیجے ہیں، بہنیں ہیں، ان میں جو ہیں جو بھی مستحق ہیں ان پر خرچ کی جا سکتی ہے. جی سر ایک سوال جو اسکول میں ہوتا ہے، یہ ہمیشہ مجھے چیز کنفیوز کرتی ہے، کیونکہ میں نے بہت سے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو بڑے بڑے لنگر اپنے گھر کے باہر کر رہے ہیں اور ادھر ادھر پیسے بانٹ رہے ہیں، لیکن ماں باپ کی جیسے کہ اپنی چھت تک نہیں ہے، وہ کرائے کے گھر میں رہ رہے ہیں. تو ایک طرف وہ پیسہ ہے جو آپ دوسروں پہ خرچ کر سکتے ہیں اور ایک وہ پیسہ ہے جو آپ خرچ کر سکتے ہیں اپنے ماں باپ پہ، پھر کیا کرنا چاہیے؟ بہت بنیادی بات ہے، بہت کنفیوز کرتی ہے یہ کیا کہتے ہیں کہ یہ کیا کیا جائے اس شہرت کا اور ناموری کا، نمود و نمائش کا، جو لوگ اس کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، اور کاش یہ سب کچھ اپنے خالق اور مالک کی رضا کے لیے کیا جائے، جب بندہ اس کی رضا کے لیے. ابھی علامہ صاحب نے بڑا خوبصورت وہ پوائنٹ آؤٹ کیا تھا جس میں یہ کہا گیا کہ یہ جو سوشل میڈیا پہ ڈال دینا، تصویریں بنانا، ایک بے بس خاتون ہے اس کو آپ ایک چینی کا جو ہے وہ شاپر دے رہے ہیں اور 10 بندے تصویر بنا رہے ہیں، ذلیل کر رہے ہیں، اس کی عزت نفس مجروح کر رہے ہیں. اس صدقہ خیرات سے بہتر تھا کہ آپ نہ کرتے اور یہ اپنے پاس ہی رکھتے. اب جو بندہ اللہ کے لیے خرچ کرتا ہے، جس کو اللہ نے دولت دی ہے، تو سب سے پہلے تو اپنے ماں باپ کو آسودہ حال کرتا ہے. سب سے پہلے تو ان کا حق ہے، ان کا تو حق ہے، تو یہ اس کے اوپر فرض ہے. لہذا پہلے پھر خرچ کرنے کی بھی جہاں تک بات ہے زکوٰۃ کی، صدقات کی، تو وہ بھی پہلے اپنے قریبیوں کو دیکھو. آپ نے اپنے انٹرو میں کہا تھا اپنے گھر والوں میں سے، اعزا و اقربا میں سے، پھر اپنے قریبی رشتہ داروں میں سے، محلہ داروں میں سے. لوگ کیا کرتے ہیں، وہاں سے اٹھتے ہیں اور 10 جو ہے وہ 1000 کلومیٹر دور جا کے کہیں خرچ کر رہے ہوتے ہیں. کوئی ٹیلی فون کال پہ خرچ کر رہا ہوتا ہے، کوئی کہاں خرچ کر رہا ہوتا ہے. وہاں اس لیے نہیں دیتے کہ کہیں ہمارے برابر نہ آ جائے، یہ بھی آسودہ حال نہ ہو جائے. سب سے پہلے وہاں خرچ کرنا ضروری ہے. اچھا علامہ صاحب آپ کی طرف اس بات کو لے کے چلتے ہیں. یہ بھی تو دیکھا جاتا ہے کہ 10-10 ہزار روپے کے پیزا آرڈر ہو رہے ہیں، لیکن اگر گھر میں جو کام کرنے والی بچی ہے یا جو ورکر ہے اس نے آ کے کہہ دیا کہ باجی گھر میں حالات نہیں ٹھیک، کچھ کر دیں، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، اور اسی کے کوئی آدھے گھنٹے کے بعد افطاری میں 10,000 روپے کے پیزا منگا لیے. تھوڑا اس پہ بہت اہم سوال کیا، چونکہ ہم مسلمان ہیں، پہلے مجھے ٹائم نہیں زیادہ دیا گیا. ہم چونکہ مسلمان ہیں، ہمارے نزدیک جو نمونہ حیات ہے وہ سرکار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے آل اطہار، اصحاب رسول، اولیاء اکرام، یہ سب ہمارے لیے مشعل راہ ہے. دیکھیے گزارش سنیں، میں نے ایک شو میں یہ جملہ کہا تھا کہ افسوس ہم 1 لاکھ کا فون تو خرید لیتے ہیں، کسی لاوارث کا کفن نہیں خرید سکتے. ہم آج پیزا ہاٹ پر 10-10 ہزار روپیہ ایک ٹائم کا خرچ کر سکتے ہیں، کسی بیٹی کے سر کے لیے 500 کی چادر نہیں خرید سکتے. کیا ہمارے گریبان میں ہاتھ نہیں ڈلے گا؟ کیا میرا رسول ہم سے یہ سوال نہیں کرے گا؟ دیکھیے جہاں نماز کا ذکر ہے وہیں زکوٰۃ کا ذکر ہے، اور جو کام ہمیں اللہ اور اس کے نبی نے حکم دیا ہے، محلے وہ نبی نے خود کیا ہے، صدقات دیے ہیں، نبی نے خیرات کی ہے. اور اگر دیکھیں نماز کے ساتھ فوراً زکوٰۃ کا حکم ہے. ہمیں قرآن مجید میں آیت ملتی ہے، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. سورہ مائدہ میں اللہ ولی ہے، اس کا رسول ولی ہے، اور وہ ولی ہے جو حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں. جناب علی علیہ السلام نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دے کر فقیر کو یہ ثابت کر دیا کہ چاہے حالت نماز میں تھے لیکن اللہ کے حکم کی. میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا پاکیزہ آگے پیش نماز کھڑا ہے، صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین جیسی جماعت ہے، اور جناب علی نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی. اب آتا ہوں میں آپ کے سوال کی طرف. یقین کیجئے حقوق اللہ میرے اللہ کے بس میں ہے، میرا اللہ معاف کرنے پہ قادر ہے. ہم اس کے عدل سے زیادہ اس کے رحم کے جو ہیں وہ سارا ہے. مفتی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی، میں ان کی بات کو آگے لے کے جاتا ہوں. سوال اگر ہم سے کیا جائے گا نا تو وہ حقوق العباد کا ہے. ماں باپ کائنات کا سب سے بڑا رشتہ ہے. کیا فائدہ اس بیٹے کا جو خود تو لینڈ کروزر پہ گھومے اور اس کی ماں کسی کے برتن صاف کرے؟ کیا فائدہ اس بھائی کا جو خود بہت بڑا بیوروکریٹس ہو اور اس کی بہن کسی کے گھر میں کام کرے؟ نہیں، پہلے قرابت دار ہیں. خیرات ہے، صدقہ ہے، زکوٰۃ ہے. زکوٰۃ کا پرسنٹیج ہے، صدقہ جو ہے وہ سادات کے لیے نہیں ہے، وہاں خمس ہے. ہمارے ہاں سادات کے لیے خمس ہے، صدقہ نہیں ہے. باقی مساکین ہیں، غرباء ہیں، اور یہ سب سے پہلے اپنے قرابت داروں میں دیکھو. اپنے قرابت داروں میں خدا کا واسطہ ہے،
दुनिया में अगर सबसे पहले सवाल किया जाएगा तो वो कराबतदारों के हुकूक का है। बीवी के खामन पे क्या हुकूक हैं, भाई के भाई पे क्या हुकूक हैं, बहन भाई के क्या हुकूक हैं, ये सब देखा जाएगा। और मैं एक बात आज आपके इस चैनल के हवाले से कहना चाहता हूँ, खुदारा ये जो सोशल मीडिया है इसका इस्तेमाल गलत हो रहा है। मैं ये नहीं कह रहा सोशल मीडिया गलत है, अल्लाह ने वक्त के साथ साथ जदीद तरीके दिए हैं हमें पैगाम देने के। आप मीडिया वाले रोज़ बड़ा खूबसूरत पैगाम देते हैं, हम यहाँ आते हैं, हमारा काम है हुकूकुल इबाद पे बात करना, लोगों को उनके राइट्स बताना। आयात हदीस तो वो सुनेगा ना जो पहले आयत और हदीस वाले मालिक की बात मानेगा। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इतनी सुन्नतें याद हैं तो पत्थर खाने की भी सुन्नत याद होनी चाहिए। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हलवा खाने की सुन्नत याद है तो जंगे खंदक में जो पेट पे पत्थर बांधे थे वो भी हमें सुन्नत याद होनी चाहिए। करबला में नवासे रसूल की कुर्बानी हमें याद होनी चाहिए। अभी मैं मुफ्ती साहब से कह रहा था कि क्या ज़रूरत थी मेरे हुसैन को घर से 72 जनाजे देने की अगर हलाल और हराम में फ़र्क ना होता। इसीलिए नवासे रसूल ने कहा था कि हुसैन अपनी गर्दन कटा देगा लेकिन हलाल मोहम्मद को क़यामत तक के लिए हराम मोहम्मद नहीं होने देगा। जो हलाल है वो हलाल है, जो हराम है वो हराम है। और सबसे पहले बात यह है कि हमें अपने हुकूक का ख्याल करना है, हमें मसाकीन का ख्याल करना है, हमें अपनी सखावतों का ढिंडोरा नहीं पीटना, हमें तजलील नहीं करना। मेरे जो भी आपने एक सवाल किया था ना कि एक हाथ दे और दूसरे हाथ को पता ना चले, यही बात है कि मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान मजीद इसके बारे में इरशाद है, यामुरु बिल अदल वल एहसान, अदल करो मगर एहसान के साथ। अगर अदल भी करना है तो एहसान के साथ है, तो एहसान होता है। हमें अदल नहीं हम कर सकते, एहसान तो करें हम, और एहसान यह है कि खामोशी से करें, उसकी तजलील ना करें। बड़ा खूबसूरत जुमला मुफ्ती साहब ने कहा कि आप ऐसी सखावत ना करते जिससे उसकी तजलील हो। एक आटे के थैले के लिए आप उसको दिखा रहे हैं। बिल्कुल। आज कहाँ है हमारी सोची, कहाँ खड़े हैं हम? मुसलमान होना और मुसलमान साबित होना। एक जुमला आज हदिया करना चाहता हूँ और मुफ्ती साहब की नज़र करना। मुझे किसी ने कहा था कि बिला मोमिन क्या है, मुसलमान क्या है? मैंने कहा मुसलमान वो है जो इस्लाम के अंदर हो और मोमिन वो है जिसके अंदर इस्लाम हो। सुभान अल्लाह। जब अंदर इस्लाम आ जाएगा सब कुछ ठीक हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने का। शुक्र है आज कम टाइम में बहुत सी चीज़ें हमें कवर करने का मौका मिला, चीज़ों पे क्लैरिटी मिली। व्यूअर्स, आपके भी अगर कोई ऐसे सवाल है, कोई क्वेश्चंस है जिनके ऊपर आपको क्लैरिटी चाहिए तो ज़रूर हमें भेजें। कोई टॉपिक अगर आप चाहते हैं जिसको हम डिस्कस करें, प्रोग्राम हम आपके लिए ही करते हैं, आप हमारे साथ हमारे सोशल मीडिया पर शेयर करें, हम कोशिश करेंगे कि उन टॉपिक्स को कवर करें। हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक की तरफ।